السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت سارے لوگ میسیجز کے ذریعے سے فون کر کے، کمنٹس کر کے اپنے خوابوں کی تعبیر معلوم کرتے ہیں، اور ان خوابوں میں ایک بہت زیادہ معلوم کیا جانے والا خواب جس کی تعبیر سب سے زیادہ معلوم کی جاتی ہے، وہ ہے خواب میں سانپ کا نظر آنا کیسا ہے، سانپ دیکھنا، سانپ کا حملہ کرنا، سانپ کا کاٹ لینا۔ اس طریقے کے خوابوں کی تعبیر اس ویڈیو میں ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد سانپ سے ریلیٹڈ آپ کو کسی خواب کی تعبیر تلاش کرنے اور گوگل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آج کا خواب سانپ کے تعلق سے پہلا خواب یہ ہے، سانپ کا گوشت کھانا خواب میں کیسا ہے؟ اگر کسی شخص نے خواب میں سانپ کا گوشت کھایا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دشمن کا مال کھائے گا۔ اور ایک تعبیر معبرین نے یہ بھی بیان فرمائی ہے کہ خواب دیکھنے والا فضول خرچی کرے گا، اس کے اندر اسراف کی عادت ہوگی۔ یعنی یہ گوشت کھانے کا، سانپ کے گوشت کھانے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا کوئی خواب دیکھا ہے تو اپنے آپ کو اس خواب کے شر اور اس کے ذریعے سے آنے والی مصیبت سے بچانے کے لیے صدقے کا اہتمام اور اللہ سے دعا کا اہتمام ضرور کریں۔ نماز نہیں پڑھتے تو نماز کا اہتمام آج سے نہیں، ابھی سے شروع کر دیں، تاکہ اس طریقے کے برے خواب آپ کو بعد میں پھر نظر نہ آئیں۔ آج کا دوسرا خواب ہے سانپ کو پکڑنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے اپنے ہاتھوں سے سانپ کو پکڑ لیا ہے، تو یہ خواب بہت اچھا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا سرداری پائے گا، خواب دیکھنے والے کو کوئی عہدہ اور منصب سے نوازا جائے گا۔ اور دوسری تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی غیب کے ذریعے سے مدد اور معاونت اور تعاون کیا جائے گا، یعنی سانپ پکڑنے کا خواب اچھا ہوتا ہے۔ تیسرا آج کا خواب ہے سانپ کو حملہ کرتے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے اوپر خواب میں سانپ نے حملہ کر دیا، تو اس کی تعبیر اچھی نہیں ہوتی ہے، یہ خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے پر دشمن حملہ کرے گا، اور دشمن کی جانب سے خواب دیکھنے والے کو بڑا نقصان بھی لاحق ہو سکتا ہے، بڑا نقصان بھی پہنچ سکتا ہے۔ آج کا چوتھا خواب ہے سانپ کو مارنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے سانپ کو مار دیا ہے خواب میں، تو یاد رکھیں سانپ کو مارنے کا خواب اچھا ہوتا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے دشمن پر غالب آ جائے گا، اور اگر خواب دیکھنے والے کا کورٹ کچہری میں مقدمہ کیس چل رہا ہوگا تو فیصلہ اس کے حق میں آئے گا، اور یہ مقدمہ اور کیس جیت جائے گا۔ اور تیسری تعبیر اس کی یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے دشمن کے راز و نیاز سے واقف ہو جائے گا، وہ اپنے دشمن کی راز کی باتوں کو جان لے گا۔ آج کے سانپ سے متعلق پانچواں خواب یہ ہے گھر میں سانپ دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے اپنے گھر میں سانپ دیکھا ہے تو یہ خواب اچھا ہے اور مالی فائدہ ہونے کی علامت اور نشانی ہے، لیکن خواب دیکھنے والے کو بیوی کی جانب سے اذیت پہنچنے کا بھی خدشہ ہے، اس لیے ہوشیار بھی رہیں، اللہ سے توقع اور امید بھی رکھیں، اور صدقے کا اہتمام بھی کریں تاکہ خواب کی شر سے اس صدقے کی برکت سے بچا جا سکے۔ آج کا آخری اور چھٹا خواب ہے سانپ کو اوپر سے گرتے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اوپر اس کی جانب سے چھت وغیرہ سے سانپ گرا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ استاد یا اسی طریقے پر والدین یا اسی طریقے پر اپنا کوئی پیر کی جانب سے اس خواب دیکھنے والے کو ناراضگی لاحق ہوگی، یعنی اس خواب دیکھنے والے سے یا تو اس کے استاد یا اس کے پیر یا اسی طرح اس کے والدین اس سے ناراض ہوں گے۔ اس کو غور کرنا چاہیے، اگر اس کا کوئی بڑا اس سے ناراض ہے تو ان کی ناراضگی کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور صدقے کا اہتمام کرتا رہنا چاہیے۔ اللہ سے خوب عافیت کی دعا کے ساتھ ساتھ نمازوں کا اہتمام ابھی سے کرنا چاہیے،
نمازوں کی برکات کی وجہ سے اللہ بہت ساری مشکلوں کو چھانٹ دیتا ہے اور ڈھیر ساری آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ نماز ڈھیر ساری خیر کی کنجی ہے اور نماز بہت سارے مصائب اور مشکلوں سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ اس کا اثر خواب میں بھی پڑتا ہے اور ریئل زندگی میں تو پڑتا ہی ہے۔ اللہ ہم سب کو سمجھ نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔